حکومت پنجاب کا بڑا فیصلہ، واٹس ایپ فیس بک پر رپلائی نہ کرنے والوں کو 5-5 چمیاں دینی پڑیں گی، حکومت پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، آج رات سے فیصلے پر عمل درآمد شروع، نوجوانوں میں خوشی کی لہر۔ حکومت پنجاب کا بڑا فیصلہ، واٹس ایپ فیس بک پر رپلائی نہ کرنے والوں کو 5-5 چمیاں دینی پڑیں گی، حکومت پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، آج رات سے فیصلے پر عمل درآمد شروع، نوجوانوں میں خوشی کی لہر۔ حکومت پنجاب کا بڑا فیصلہ، واٹس ایپ فیس بک پر رپلائی نہ کرنے والوں کو 5-5 چمیاں دینی پڑیں گی۔